بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، اپنی جانوں پر، اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے لوگوں سنو، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اس لیے کہ اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اللہ تمام گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ کو تمام اختیارات ہے، وہ جسے چاہتا ہے بلند بنا دیتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ کی تمام چیزوں پر حکومت ہے، اللہ تعالیٰ کی تمام چیزوں پر بادشاہت ہے، وہ اکیلا ہے. اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے جس کا کوئی شریک نہیں ہے، جس کے جیسا کوئی نہیں ہے، جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، وہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور وہ ہمیشہ قائم رہنے والا ہے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اور اللہ وہ ہے جس کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض، اور اس کی کرسی آسمان و زمینوں پر پھیلی ہوئی ہے. ولا یعودہ حفظہما، اور اللہ وہ ہے کہ اس کو ان کی حفاظت کرتے ہوئے تھکاوٹ بھی محسوس نہیں ہوتی ہے، تو ذرہ بھی اس کو فیل نہیں ہوتا ہے، محسوس بھی نہیں ہوتا ہے. وہ هو العلی العظیم، اور اللہ وہ ہے جو بڑی عظمت والا، جو بڑی کبریائی والا، جو بڑی شان والا ہے. اللہ تعالیٰ تو وہ ہے، تو اس اللہ سے ایک دفعہ مانگ کر دیکھو، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے بندے میری رحمت سے نا امید مت ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اس لیے کہ تیرا اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، بندے کو ایسا بنا دیتا ہے کہ جیسا آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنا ہے، آج ہی اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا ہے، آج ہی وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، اللہ بالکل گناہوں سے اس کو معصوم کر دیتا ہے، بلکہ اس کے گناہوں کو ختم ہی نہیں کرتا، اس کے گناہوں کو نیک اعمال سے، اللہ تعالیٰ سیئات کو حسنات سے، نیکیوں سے بدل دیتا ہے.